السلام عليكم. خواب ادھر سے فوٹو لو ادھر سے کہا لے رہے نظر تو آئے کہ میں جاوید کے ساتھ بنی نہیں ہوں. ماشاء اللہ. تو کبھی سوچ بھی نہیں سکتے تھے اللہ اتنی جلدی ملائے گا. میرے لیے بھی فوٹو لیجیے. لو بھائی جی جو سب کہا جی جی ملے جی جی ملاقات ہوئی. میرا بیٹا ہے کیسے بھی لیجیے گا. اچھا لائٹ اور ایک ایسے بھی لیجیے گا. خواب لگ رہا ہے. یہ بڑی اتفاق کی بات ہے. دبئی والا مس کیا نا. دیکھیے